أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، حديث نمبر 19. عن أبي العباس عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجد تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، إلى آخر الحديث. محترم سامعین، یہ جو حدیث نمبر 19 ہے، یہ بڑی طویل حدیث ہے اور بڑی اہم. سلف کہا کرتے تھے کہ ہر بڑے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے گھر والے، اپنے چھوٹوں کو، اپنے بچوں کو بیٹھائے اور یہ حدیث پڑھ کر کے ان کو سنائے، اس کی تعلیم دے، اولاد کی تعلیم اور تربیت، توحید، توکل علی اللہ، دعا، تقدیر، ان ساری چیزوں کا بیان اس حدیث میں ہے. کہا جاتا ہے، بعض لوگوں نے، بعض اہل علم نے نقل کیا کہ رومی بادشاہ جو سپر پاور تھا، اس وقت نبی علیہ السلام کے پاس ایک اپنا شاہی خچر سواری کے لیے بطور گفٹ کے بھیجا تھا. اور اولاد بھی چیز ہے، شاہی سواری تھی، اور جب مدینہ آئی اور نبی علیہ السلام کو پیش کی گئی تو ایک بڑے لوگوں میں چرچا، ماشاء اللہ رومی بادشاہ نے بھیجا ہے یہ. ایک دن نبی علیہ السلام اس پر بیٹھ کر کے کہیں جا رہے تھے، جیسے آپ سوار ہوئے تو چھوٹے سے آپ کا چچا داد بھائی جس کو عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں، چھوٹا سا، ارے اس سے چھوٹا نہیں ہے، نہیں، تقریباً سکار صحابہ میں سے، مشکل سے 9 سال کا، بچوں کی جیسے عادت ہوتی ہے، بڑے جب سواری بیٹھے جانے لگے تو ایسے آنکھیں پھاڑ کے وہ بھی دیکھتے ہیں، بچوں کی فطرت، تو یہ دیکھنے للچائی ہوئی نگاہ سے دیکھ رہے تھے. اللہ رسول نے ان کو بلایا اور پیچھے بیٹھا لیا. اس کو کہا جاتا ہے ردیف، رتفن نبی، کن تو رتف النبی، میں نے ردیف تھا. ردیف اس کو کہتے ہیں جیسے آپ کے یہاں موٹر سائیکل ایک تو چلاتا ہے، دوسرا اس کے پیچھے بیٹھ جاتا ہے، پیچھے والا ردیف ہے. آپ خچر پر بیٹھے، یہ نظر آئے تو ان کو بیٹھا لیا. کہتے ہیں ابھی کچھ ہی دور گئے تھے تو اللہ رسول نے فرمایا یا غلام، یا پتہ چلا کہ بھی بچے ہی تھے، ابھی بچے تھے، یا غلام اعلمک کلمات، میں تجھے چند کلمات یاد کراتا ہوں، سکھاتا ہوں، ان چند کلمات کو یاد رکھنا اور ان پر عمل کرنا، اچھی طرح سے انہیں یاد رکھو. چند کلمات اب آپ نے شروع کیا، یا غلام احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ یحفظک، تم اللہ کی حفاظت کرو تو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اللہ کی حفاظت، اللہ کو باڈی گارڈ کی ضرورت تو نہیں ہے کہ ہے کچھ، نعوذ باللہ، اللہ کی حفاظت کیا ہے؟ یعنی اللہ کی حفاظت کا مطلب اللہ کے احکام، اللہ کے دین، اللہ کے اوامر، ان کی تم
حفاظت کرو, ہمیشہ کوشش کرو اللہ کی حفاظت, یعنی تم اللہ کی اطاعت, جس چیز کا حکم اللہ نے اس کے رسول نے دے دیا اس کو تم اپناؤ, اس پر عمل کرو. کتنی پیاری نصیحت. اگر تم نے اللہ تعالیٰ کے احکام کی پابندی کی, کیوں حفاظت کا مطلب ان کی پابندی اطاعت ہے, تو اللہ اکبر یا فضکا, تو اس کے بدلے اللہ تیری حفاظت کرے گا. اللہ اکبر. اگر اللہ کے اوامر اللہ کے احکام کی پابندی کرے گا, برابر ان کی ان کو محفوظ رکھے گا, ضائع نہیں کرے گا, ان پر عمل کرے گا, تو اس کے بدلے اللہ یحفظ کا, اللہ تعالیٰ تجھے ہر قسم کی بلاؤں آفتوں سے اللہ تجھے محفوظ رکھے گا. یہ پہلی نصیحت. اللہ تعالیٰ کے احکام حدود کی پاب والحافظون علی حدود اللہ, اللہ کے حدود کی حفاظت کر, حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی, اللہ کے احکام کی, اللہ کے حدود یعنی جن چیزوں سے منع کر دیا ان سے بچ, اللہ کی اطاعت کر, اس کے بدلے اللہ تیری حفاظت کرے گا ہر بلا ہر آفت ہر مصیبت سے, اللہ تعالی تجھے بچائے گا اور محفوظ رکھے گا. یہ نمبر ڈالتے جانا وصیت پر. نمبر دو, بیٹے احفظ اللہ تجد ہو تجاہ کا. غلام یعنی عبداللہ ابن عباس, اے غلام دوسرا کلمہ, یہ پہلا تو ہو گیا, دوسرا کلمہ کیا ہے؟ یہ احفظ اللہ تجد ہو تجاہ کا. اللہ رب العالمین کے کہ شریعت اللہ کے دین کتاب اللہ سنت رسول کی ہمیشہ حفاظت کر, اس کے بدلے اللہ رب العالمین ہر بلا میں تیرے کام آئے گا. تجد و تجاہ کا, ہر آنے والی مشکل میں رب کو اپنے سامنے پائے گا. اور اگر اختصاراً آپ بتائیں, اشارہ کریں, تین آدمی غار میں پھنس گئے تھے, بخاری مسلم کی روایت, جن کو اصحاب الغار کہا جاتا ہے, معلوم ہے نا. کس نے نکالا؟ غار میں پھنس گئے, ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں, کہتے ہیں دیکھو ہم ایسی جگہ پھنسے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کسی کو علم نہیں. اس وقت دنیا کا کوئی سیٹلائٹ نہیں تھا کہ بتا سکے بھائی یہاں فلاں جگہ تین آدمی محفوظ ہیں, سمجھ گئے نا. سیٹلائٹ ہوتا بھی تو کیا کرتا, دنیا کے سارے سیٹلائٹ پتا نہیں کتنی چیزوں سے, وہ جہاز گر گیا کہاں غائب گیا, آج تک ایک لکڑی ہی کہ پتا نہ لگا سکے, سب کا سیٹلائٹ پھر. لیکن اللہ کا جو معاملہ ہے, تینوں کیا کہتے, نظر المطر وقد عفا الاثر لا يعلمكم الا الله او كما قال سب. دیکھو اب ہم غار میں پھنس گئے ہیں, بارش ہو گئی, عفا الاثر, پرانے زمانے میں پتہ لگانے کے سب سے بڑا آسان طریقہ کیا تھا, نشانات, آدمی ادھر گیا ہے واپس نہیں جانے کا ہے, اس کا مطلب یہیں سے غائب ہوا ہے. تو کہتے کیا, بارش ہوئی, نشانات قدم بھی سب گئے, اور ایسی جگہ پھنس گئے ہو کہ اوپر والے کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. کس کو بلائیں, موبائل تو تھا نہیں اس وقت کہ کچھ میسج بھیجا جائے فلاں جگہ پھنسے ہوئے ہیں, اب کریں کیا. تینوں نے کہا کہ ہم میں سے ہر انسان سب سے بہترین عمل جو کیا ہے اس عمل کا وسیلہ, اس عمل کا حوالہ دے. یہیں سے پتا چلا کہ انسان اپنے نیک اعمال کا
شرعی وسیلہ. ایک نے, تینوں نے اپنا اپنا بتایا نا, ایک نے کہا اللہ چچا داد بہن تھی, مجبور ہو گئی, اس سے حرام کاری کرنے کے لیے تیار ہوا, اپنا جس ہمارے حوالے کر دیا, مجبور تھی, میں نے دیکھا اس کی آنکھوں میں آنسو ہیں, میں نے کہا کیا, تو کہتے کہ اتق اللہ, اللہ تعالیٰ سے ڈرو, ہماری مجبوری سے تم فائدہ اٹھا رہے ہو, میں بھوکی مر رہی تھی, مدد کریں, اتق اللہ, میں ہٹ گیا. اللہ ان کن تو فعال تو ذالک ابتغاء مرضاتک ففرج عنا اما نحن فی. اللہ اس لڑکی کے حرام کاری کرنے کے لیے بالکل میں تیار تھا, لیکن اس نے آپ سے ڈرا, کہا اتق اللہ سے ڈرو, اللہ صرف تیرے ڈر سے میں نے چھوڑ دیا, اور جو اس کو پیسہ دیا تھا معاف کر دیا. اللہ تیرے لیے اگر میں نے عمل کیا, تو جانتا ہے, تو اللہ اس کی برکت سے تو مصیبت کو دیکھا, ففرج عنا اما نحن فی, ہٹ گئی نا, ایک تہائی یعنی کیا کہتے ہیں, ون تھرڈ ہٹ گئی. ہاں اب ذرا حوصلہ بڑھا, لیکن اتنی نہیں ہٹی کہ نکل سکے. دوسرا کہتا ہے اللہ جانتا ہے کہ میں شیٹ آدمی تھا, مزدور, ہاں یہی ہے نا, اگر یہ عمل ہم نے اس کو معاف کر دیا. تیسرا کیا کہتا ہے, ماں باپ کی خدمت, اللہ میں نے اگر رات بھر بچوں کو بیوی کو چھوڑا, سمجھ گئے نا, بھوکے تھے بچے, بل بلا رہے تھے, ماں بھی چاہتی تھی کہ بچوں کو دودھ پلائیں, لیکن میں نے کہا نہیں, بوڑھے ماں باپ جب تک ان کو دودھ نہیں پلا دوں گا, کسی کو نہیں پلاؤں گا. بوڑھے ماں باپ سو چکے تھے, اللہ دودھ میں پیالہ لے کر کے سرہانے کھڑا رہا کہ جگاؤں گا تو ماں باپ کی نیند خراب ہوگی, اور اگر بچوں کو پلائیں تو ماں باپ بھوکے. کہتے ہیں اللہ اچھی طرح سے جانتا ہے کہ بچے بل بلا رہے تھے, رو رہے تھے, لیکن صرف کہ بوڑھے ماں باپ سو چکے ہیں, جگاؤں کا نیند خراب ہوگی, کھڑا رہا کہ جب ماں باپ کی نیند کھلے گی اور ماں باپ کو دودھ پلا دوں گا, اس کے بعد جو بچے گا بچے بیوی ہم پہ کون کرے گا. آج اللہ ان کن تو فعال تو ذالک ابتغاء مرضات اللہ, اللہ اگر یہ عمل میں نے تیرے لیے کیا ہے, تیری رضا کے لیے, ماں باپ کی یہ خدمت, ہم نے بیوی بچے اپنی ذات سب پر ہم نے ترجیح کس کو دیا, ماں باپ دعا کرو آج اولاد کو یہ فکر پیدا ہو جائے, اللہ اگر میں نے یہ عمل تیرے رضا کے لیے کیا, تو نے قبول کیا, تو ففرج عنا اما نحن فی, اللہ اس مصیبت میں جو پھنسے ہیں اس چٹان کو. اللہ رسول فرماتے تیروں دعا مانگتے گئے اور چٹان ہٹ گئی, صاف ہو گئے راستہ صاف, اور تینوں خیریت کے ساتھ اپنے اپنے گھر واپس آ گئے. کتنی مصیبتیں, واللہ انسان اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرے تو ٹال دیتا ہے. دعا کرو اللہ ہم سب کو اسے اللہ اپنا فرما بردار بنائے, واللہ ساری مصیبتیں ٹل جائے گی. لیکن مصیبت یہ ہے کہ آج ہم سب کچھ چاہتے ہیں لیکن اللہ کی نافرمانی نہیں چھوڑتے, اور اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرنے کے لیے تیار نہیں. نمبر تین, تیسری چیز پیارے بھائی یا غلام, اس سال تک فصل اللہ, اذا سألت فصل اللہ, بیٹے جب بھی تمہیں کوئی ضرورت ہو تو کس سے سوال کرنا, یہ توحید, اولاد کی تربیت. کاش کی ہمارے سلف جو کہتے تھے باپ کو چاہیے, ماں کو چاہیے کہ اپنے گھر کو بچوں کو بیٹھائے, اور یہ حدیث پڑھ پڑھ کر کے سب کو کیا کرے, وہ شرح کرے اور بتائے کہ یہ رب کا یہ وعدہ ہے.
وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهَ. بیٹے غلام جب تم مانگو تو صرف کس سے مانگنا؟ اللہ تعالی سے. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ اور جب مدد مانگو تو صرف کس سے مانگنا؟ اللہ سے. کاش کی ہماری تربیت اس حدیث کی روشنی میں ہوتی تو آج کا مسلمان یا غوث المدد کبھی نہ کہتا, یا علی المدد, ہاں المدد یا غوث آدم دستگیر. دستگیر تو اوپر ہے لیکن ظالموں نے کیسا عقیدہ معلوم ہے؟ دستگیر کا مطلب معلوم ہے کیا؟ ہاں ارے بھائی, اللہ تعالی غوث پاک, غوث اعظم, اللہ بھی آدم رہے بغداد والا غوث اعظم بن گیا. غوث اعظم اللہ تعالی کے ساتھ کہتے جنت میں ٹہل رہا تھا. کس کے ساتھ اللہ ٹہل رہے تھے؟ رام کہانی. رام کہانی جانتے ہو نا مسلمانوں کو عقیدہ. رام کہانی, اللہ تعالی غوث پاک کے ساتھ, غوث آدم کے ساتھ جنت میں سیر کر رہا تھا. کسی نے موز کھا کر کے پھینک دیا تھا, سمجھ گئے نا؟ یہ کہانی نہیں سنی. دستگیر کیوں کہتے ہیں؟ یہ ہاتھ پکڑنے والا نہیں, اللہ کا ہاتھ پکڑنے والا. کیسی جھوٹی کفریا شرکیا کہانی انسان کرا. اللہ کا پیر پڑ گیا, پھسل گیا. ہم کہتے ہیں اللہ آسمان پر تو کہتے ہیں وہاں بھی ہے, اور اللہ کو جنت میں سیر کرانے سنی جب بھی رہا ہو. ذرا دیکھو, اللہ کا پیر پڑا, اللہ پھسل گیا, اللہ گر رہا تھا, غوث اعظم نے اللہ کا ہاتھ پکڑا اور گرنے سے بچا لیا. تو اللہ نے تم دستگیر ہو. لا حول ولا قوت الا باللہ فلعنت اللہ علی الکاذبین. یہ ہے وَإِذَا اسْتَعِنْتَ فَاسْتَعِنْ. بیٹے جب بھی تم مدد مانگو تو کس سے مانگو؟ اللہ تھا. اِیَّاكَ نَعْبُدُ وَإِیَّاكَ نَسْتَعِينَ. آگے وَعَلَمْ. اچھی طرح سے سمجھ لے, وَعَلَمْ اچھی طرح سے یاد رکھ. اَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ. توحید ذرا دیکھو, پورا عقیدہ, پوری توحید, پورا منہج اس حدیث کے اندر آ گیا. وَعَلَمْ بیٹے اچھی طرح سے یاد رکھنا, اَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ ساری کائنات, سارے مخلوق, ساری مخلوق مل کر کے الا ان ينفعوک تجھے کچھ فائدہ پہنچانا چاہیں تو ذرہ برابر فائدہ نہیں پہنچا سکتے. الا ما کتب اللہ لک بس وہی فائدہ پہنچے گا جو رب نے تیرے تقدیر میں لکھا ہے. ہاں بھائی کیا خیال ہے؟ اب اگر یہ عقیدہ ہو جائے تو کوئی کسی کو کبھی اپنا خواجہ داتا اور کیا اور کیا بندہ نواز, ہاں کہ نہ کسی نواز کی ضرورت ہوگی نہ کسی غوث کی ضرورت ہوگی. وعلم بیٹے اچھی طرح سے قیاد کر لے, عقیدہ جما لے, سمجھ لے. ان الامت لو اجتمعت علی ان ينفعوك بشیء لا ينفعوك بشیء الا ما کتب اللہ لک. اگر اللہ ساری کائنات مل کے تمہیں کچھ فائدہ پہنچانا چاہے تو وہی فائدہ پہنچے گا جو رب نے تمہاری تقدیر میں لکھا ہے. لیکن مشکل کیا ہے؟ بھائی نے شادی کی, بچہ نہیں ہوا, ایک سال گزرے, بڑی کوشش, دعائیں کی, اللہ نے لکھا کہ 10 سال کے بعد ہی تمہیں بیٹا ملے گا. سال گزرا, بڑے پریشان, ساس صاحبہ بھی ابھی کچھ نہیں, کوئی امید نہیں,
सारे तरफ से इतने तंग किए कि ये बेचारा इधर भागा उधर भागा, तो किसी ने कह दिया कि बंदिश क्या है, नहीं होगा, क्यों बंदिश हो गई है, बंदिश कर दिया है किसी ने, समझ गए, ये होता है ना कीड़ा। अब बंदिश कौन खोलेगा, चक्कर जलाने, यहां गए वहां गए कुछ नहीं। 10 साल के बाद अल्लाह ने नसीब में लिखा था बेटा हुआ, आखिर में किसी ने कहा अरे अजमेर चले जाओ, अजमेर गए, 10 साल पूरा होता ना जाते जब भी बेटा होता, लेकिन वहां गए पलट के आए, अल्लाह ने दिया तकदीर के मुताबिक, लेकुल्ले अजलिन मुसम्मा लेकुल्ले अजलिन किताब, तुम्हारी मर्जी से नहीं देखा, देता अल्लाह जब है जब उसका फैसला होता है। आप सैकड़ों लोग देखा, 10 साल 9 साल तक टहलता रहा, 10 साल तक कहीं नहीं, अजमेर शरीफ गया, देखो एक ही मर्तबा गया, ख्वाजा ने बेटा दे दिया, ये होता है, ख्वाजा के खुद नहीं बेटा रहा होगा, समझे ना। इंसान अकीदा पुख्ता करे, अगर कोई किसी देने से आने जाने से मिलता तो अल्लाह ताला का फरमान वल्लाह मा यफ्तहिल्लाहु लिन्नास मिन रहमा फला मुमसिक लहा, जिसके लिए अल्लाह औलाद का, रहमत का, दौलत का, सेहत का, उरूज का, तरक्की का दरवाजा खोल दे। कुरान पाक कहता है फला, कहां की आयत है, सूरह फातिर, फला मुमसिक लहा, सारे कायनात के लोग मिल करके उसको महरूम करना चाहे महरूम नहीं कर सकते। वमा युमसिक, और जिसकी अल्लाह बंदिश कर दे, रोक दे, महरूम कर दे, कायनात के सारे लोग मिल करके भी उसको देना चाहे नहीं देते। सलाम फेरने के बाद मोमिन पढ़ता है अल्लाहुम्मा ला मानिया, पढ़ता तो है, इसीलिए मैं कहता हूं आज आदमी मानता तो है लेकिन कबूल नहीं करता। अल्लाहुम्मा ला मानिया लिमा आतैत वला मुतिया लिमा मनात, ए अल्लाह आप जिसको दे दे कोई महरूम नहीं कर सकता, और जिसको महरूम कर दे उसको कोई नवाज नहीं सकता। दोस्तों आगे वालम, याद रखो, अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर सारी कायनात मिल करके तुमको नुकसान पहुंचाना चाहे तो लम यदुर्रू का बिशैइन इल्ला मा कतबल्लाहु लक, वही नुकसान पहुंचेगा जो अल्लाह ने लोगों के, जो तुम्हारी बंदिश कहते करते हैं, इनके पैदा होने के पहले, जमीन और आसमान के पहले भी जो अल्लाह ने तेरी तकदीर में लिखा है जितना नुकसान, वही नुकसान होगा, और कोई ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचा सकता। अल्लाह ताला से दुआ करो। सही मुस्लिम की हदीस आप लोगों ने सुना होगा, समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहने के बाद जो नबी अलैहिस्सलाम दुआ पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा लकल हम्द मिला समावात, उसमें क्या है, वहक्कु मा कालल अब्द व कुल्लुना अब्दुल लका, अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा आतैत वला मुतिअ लिमा मनअता वला यनफउ दल जद्द व मिन कल, फर्ज नमाज के बाद पढ़ते और समी अल्लाहु लिमन हमदा, और फरमान कितना प्यारा, वहक्कु मा कालल अब्द, ए अल्लाह सबसे सच्ची बात, सबसे बड़ी बात, सबसे अहम बात जो तेरा बंदा कहता है, और हम सभी तेरे बंदे, वल कुल्लो नालका अबदुल, और हम सब तेरे ही बंदे हैं, सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी दुआ और सबसे सच्ची बात, अगर कोई इंसान अपने रब से कहता है तो क्या है, अल्लाहुम्मा ला मानिया लिमा आतैत वला मुतिया लिमा मनात वला यनफउ दल जद्द,
किसी की बुजुर्गी भी तेरे दरबार में किसी को फायदा नहीं पहुंचा सकती। चलो आगे, रोफियतिल अकलाम, ये सारी बातें लिख करके अल्लाह ने कलम को उठाया। जब फतिल कलम सोफ, और जिस सहीफे में अल्लाह ने लिखा था वो भी सूख चुका है। क्या मतलब? पुराने जमाने में लिखते थे कलम से, तो कलम भी गीला रहता था और लिखते थे तो स्याही से सफा भी, इसलिए फौरन पलट दो तो खराब हो जाता था। लिखा है कि नहीं लिखा है ऐसे कभी? नहीं। पुराने लोग, नए लोगों को तो म्यूजियम में ले जाना पड़ेगा उनको कहते खिलाने कि हाँ ऐसे कलम होता था, ऐसे लिखा जाता था। समझ गए ना? जरा सोचो अल्लाह, यानी क्या मतलब? इतने पहले लिख दिया है अल्लाह ने कि कलम भी सूख चुका है और सहीफा तकदीर नामा भी खत्म है। अब उसमें मा युबद्दलुल कौलो लदैया, मेरे यहां बातें बदली नहीं जा, जो लिख दिया हुआ। ये तो तिर्मिदी की हदीस है, समझ गए ना? तिर्मिदी के अलावा यानी शोबुल इमाल लिल बहकी की और की इतना इजाफा है। ए फदिल्लाह या फत का, ए फदिल्लाह तजीदो तजाह का, यहां तक तो हो गया ना? कितने हो गए हुँ? चार ही छह। अब आगे पढ़ो, आगे क्या है अगली रवायत में? तअर्रफ इलल्लाह फिर रखा, बड़ी काम की चीज लोगों। तअर्रफ इलल्लाह फिर रखा, खुशहाली में अल्लाह के यहां अपना तारुफ, अपना पहचान करा लो। क्या मतलब? अपना रिकॉर्ड खूब अच्छा बना लो। कब? खुशहाली में, जब परेशानी नहीं है, दुआएं करके। क्या? दुआएं करके, इबादत करके, तौबा इस्तिगफार करके। समझ गए ना? मुसीबत आने के पहले ही अल्लाह ताला के यहां अपना रिकॉर्ड अच्छा बना ले, अपना तारुफ करवा ले कि हाँ ये बंदा हमारा जिक्र करता है, खुशहाली में भी मुझे याद रखता है और तौबा इस्तिगफार करता है। ठीक है ना? यारिफ काफी शिद्दा। अब प्यारे गुल भाई गुलाम, खुशहाली में मुसीबत से पहले अच्छी हालत में अल्लाह ने रखा है, उस वक्त अगर अल्लाह ताला के यहां तेरा रिकॉर्ड खूब अच्छा रहा और तू अल्लाह ताला के यहां वज़्ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन, वज़्ज़ाकिरात में फ़ज़कुरूनी अज़्कुरकुम में रहा, तो मुसीबत में जब तू पुकारेगा तो अल्लाह के यहां तेरा रिकॉर्ड पहले से अच्छा है। अल्लाह जानता है कि ये बंदा परेशानी में हमको याद रखता है। अल्लाह अकबर। इसीलिए अल्लाह के रसूल ने सुने तिर्मिदी की हदीस, मन सर्रहू अन यस्तजीब अल्लाह लहू फिस शदाइद फलयज़कुर अल्लाह फिर रखा, तुम्हें से जो इंसान चाहता है कि खुशहाली में अल्लाह को याद करे खूब कसरत से, जो तुम्हें जो चाहता है कि जब भी मुसीबत में अल्लाह को पुकारे दुआ करे तो अल्लाह उसकी दुआ को कबूल करके फौरन मुसीबत टाल दे, तो मुसीबत जब तक नहीं आई खुशहाली में भी अल्लाह ताला को खूब कसरत से जिक्र करता रहे। हजरत अय्यूब, यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में थे, किस्सा जानते हैं, तफसील का मौका नहीं। फल तका महुल हु तो वह हुआ मुलिम फसा हम अफकान मिनल मुदहदिन, मछली निकल गई और मछली भी अल्लाह के हुक्म से कहां लेके चली गई? फनादा फिज जुलुमात, जुलमतुन नहीं जुल, पता नहीं कितनी तारीखी, यानी समुंदर के बिल्कुल तह में, समुंदर का पानी का, पानी की तारीखी, तारीख ही तारीख की। लेकिन वहां क्या कहा?
اللہ الہ الا انت سبحانک کنت من الظالمین. کہا جاتا ہے مفسرین اور صحابہ نقل کرتے ہیں جب یونس علیہ السلام نے سمندر کے تہ سے اللہ کو پکارا مچھلی کے پیٹ سے, کیا خیال ہے کوئی کسی کو پتا نہیں کہ یونس کہاں ہیں, لیکن یونس کو کام کیا آیا, فائدہ کس سے ہوا وہ بتانا چاہتے ہیں. اس حدیث کی روشنی میں جب پکارا اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من, اللہ تعالی ہم نے ظلم کیا, سب سے پہلے اپنا اعتراف, ہم کیا کہتے اللہ میں نے کیا کیا ہے جو آج تک میری دعا قبول نہیں کرتا, وہ بھی قصوروار اللہ کو ٹھہراتا, ابھی اپنے آپ کو قصوروار نہیں ٹھہرا, ہم نے کیا کیا, میں بھی نماز پڑھتا ہوں, بی بی بھی نماز پڑھتی ہے, بچے پھر ہمارے اوپر کیوں مصیبت. ارے نہیں ہے قصور تو کہو کہ اللہ ہم قصوروار ہیں, نبی نے کیا قصور کیا تھا, فنا دافی ظلمات اللہ الا انی کن تو میں نے ظلم کیا ہے, مچھلی کے پیٹ میں ڈال کر کے آپ نے ہم پر ظلم نہیں کیا, ہم نے ظلم کیا. اللہ اکبر. کہتے ہیں آواز جو تھی یونس کی عرش الہی تک پہنچ گئی, کہاں تک, عرش تک. اللہ نے فرشتوں سے پوچھا, فرشتوں نے کہا اللہ یہ کسی مصیبت زدہ کی آواز ہے, اللہ فرماتے جانتے ہو, کہا نہیں, صوت معروف من بلاد غریبہ, اللہ آواز تو پہچانی ہوئی ہے لیکن اتنی دکھ والی آواز نہیں تھی, ایک دکھی انسان ہے لیکن آواز پہچانی ہوئی ہے, لیکن آواز ایسی جگہ سے آ رہی ہے جہاں سے آج تک کبھی نہیں آئی تھی. اور صحیح اللہ نے بھلا, ہاں کیوں نہیں, یہ میرے بندے یونس کی آواز ہے, ہمیشہ اپنے شہر نینوا سے مجھے پیاد کرتے تھے اور تم سنتے تھے, آج ہم نے فلاں علاقے میں سمندر میں مچھلی کے پیٹ میں جکڑ کر کے سمندر کے تہ میں رکھا ہے, اس لیے آواز تو پہچان لیکن جگہ اجنبی ہے. جیسے یہ سنا فرشتے کہ اللہ تیرا بندہ جو ہمیشہ تیرا ذکر کرتا ہے اس مصیبت میں کیا اس کی دعا کو قبول نہیں کرے گا, اللہ ہم سارے فرشتے شفاعت کرتے ہیں اس کی دعا کو قبول کر لے. اللہ تعالیٰ نجات دیا نا, مچھلی کو حکم دیا لے جاؤ کنارے اگل دو, وام باتنا علیہ, پھر اللہ نے درخت اپنایا اگایا اور کھانے پینے کے انتظام کیا, صحت مند ہوئے, فرمایا جائے جس قوم سے ناراض ہو کے بھگے تھے پوری قوم مسلمان ہو گئی ہے. پورا قصہ بیان کرنے کے بعد ہمیں اور آپ کو قیامت تک آنے والے لوگوں کیا بیان فرمایا, سن لو, فلولا انہ کان من ال, ہاں بولو, ہاں سنو, فلولا انہ کان من المسبحین للبث فی بطنہ الى یوم یبعثون. اللہ اکبر. فلولا انہ کان من المسبحین للبث فی بطنہ الى یوم یبعثون. اے دن قیامت تک آنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کو یاد رکھ لو, فلولا انہ کان من المسبحین, اگر یہ میرا بندہ یونس مصیبت میں آنے سے پہلے پہلے مجھے یاد کرنے والا نہ ہوتا, نہ ہو کیا ہے, اگر یہ مصیبت سے پہلے ہماری یاد کرنے والا, ہم سے جڑنے والا, ہماری فرما برداری کرنے والا, ہمارا یاد کرنے والا نہ ہوتا تو قیامت تک اس کو ہم مچھلی کے پیٹ ہی میں رکھتے, دنیا کے سارے مردے قبر سے اٹھائے جاتے, یونس مچھلی کے پیٹ سے اٹھتے. لیکن ہم نے نجات کیوں دیا, چونکہ خوشحالی میں میرا بندہ یونس ہمیں یاد کرنے والا تھا. دیکھا آپ نے, اسی لیے اللہ رسول نے کیا فرمایا, صحابہ نے کہا جا رہا سننا, یہ لا الہ الا انت یہ صرف یونس کے لیے تھی کہ ہمارے لیے بھی ہے, ہاں ہمارے لیے بھی ہے, کسی بھی یونس کے لیے خاص, کہ لا الہ الا انت پڑھا اور مصیبت دور ہو گئی. سب کے لیے اللہ نے فرمایا قیامت تک آنے والے منہ کیا تم پڑھتے نہیں, وقد الک ننجل
وَقَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ، جیسے ہم نے اپنے یونس مصیبت سے پہلے یاد کرنے والے بندے کو ہم نے نجات دیا، کیوں؟ مصیبت سے پہلے ہم کو یاد کرنے والا تھا، آئندہ بھی قیامت تک مومن جو یونس کا کردار ادا کرے گا ہم اس کو مصیبت میں ایسے ہی اس کی مدد کریں گے، نجات دیں گے۔ ہم بھی پڑھتے ہیں بینک سے لون لیا، سمجھ گئے نا، ادا نہ کر سکا، جیل میں ڈال دیا گیا، اب بیگم بڑی پریشان، ارے کچھ تو بتائیں، تو بابا نے کہا 100,000 مرتبہ آیت کریمہ پڑھو۔ کیا پڑھو؟ یہاں ہے کہ نہیں ہے؟ آیت کریمہ۔ اب ساری خواتین اکٹھا ہوگی گھر میں، آیت کریمہ لا الہ الا انت، حرام کام کیا ہے اور یونس کی دعا پڑھ کے نجات دلانا چاہتا ہے بے ایمان۔ دیکھا آپ نے، ہمارے یہاں بھی ہے لیکن کیسے غلط طریقے سے، لا الہ الا انت۔ اللہ رسول نے کیا فرمایا، وَذْكُرْ فُرْرُخَا، تَعَرَّفِ اللَّهِ فِرْرُخَا، اب دلنا مصیبت میں نہیں خوشحالی میں اللہ کو یاد کرا کر، اللہ تعالیٰ کے ہاں اپنا ریکارڈ قائم کر، ذاکرین میں، مستغفرین میں، تائبین میں۔ جب بھی مصیبت آئے گی مصیبت میں اللہ کو پکارے گا تو پرانے اچھے ریکارڈ اور یادداشت کے برکت سے اللہ تیری مصیبت کو ڈال دے گا۔ فرعون کا کیا ہوا؟ یونس مچھلی کے پیٹ سے دعا مانگتے اللہ نجات دیا، فرعون فلما ادرکہ البحر، کیا فلما ادرکہ الغرق، جب موجے اٹھا اٹھا کے کمبخت کو پٹکنے لگی، کہتا ہے آمنت باللہ الذی آمرت بہ، اللہ توبہ کرتا ہوں، کلمہ پڑھتا ہوں، مسلمان ہو رہا ہوں۔ ابھی ابھی فرعون نے بھی یاد کیا، یونس سے پہلے اس نے یاد کیا، یونس تو مچھلی کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اور فرعون کمبخت سمندر کے اوپر، لیکن اس نے جب کہا اللہ نجات دے دے، میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوتا ہوں جیسے یہ مسلمان مسلمان ہیں، ہاں دیکھ لو جب ڈنڈے پڑھتے ہیں تو مسلمان یاد آتا ہے، اور آج بھی مسلمانوں پر ظلم کرنے والوں کا انجام انشاءاللہ وہی ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ نے کیا فرمایا، آل آنا، آل آنا، آگے وَقَدْ عَصَيْتَ قَبْلُ وَكُنْتَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ، فرعون کمبخت زندگی بھر مجھے بھولا رہا، فساد پھیلاتا رہا، مسلمانوں کو تنگ کرتا رہا، آج ڈنڈے پڑے تب مجھ کو یاد کرتا ہے، آج تجھے غرق کریں گے، وَنُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آیَةً۔ دیکھیں فرعون جب غرق ہونے لگا، فرعون نے بھی پکارا اللہ کو، لیکن اللہ نے فرمایا ساری زندگی تو نے مجھ کو یاد دو، فرق ہے۔ تو بڑی پیاری نصیحت ہے دوستو، ہم سب مرد عورت جتنے ہیں یہی کہیں گے، اس حدیث عمل کریں، خوشحالی میں اللہ تعالیٰ سے خوب دعا کرتے رہیں، ڈنڈے پڑنے سے پہلے، مصیبت آنے کے پہلے پہلے اللہ تعالیٰ کو نہ بھولیں، ہمیشہ اللہ کو یاد کریں گے، مصیبت آنے پر جب اللہ کو پکاریں گے تو اللہ دعا کو قبول کرے گا۔ اور سلمان فارسی تو کہتے ہیں اللہ کی قسم فرشتے سفارش کرتے اس کی جو اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے والا مصیبت میں جب اللہ تعالیٰ کو پکارتا تو فرشتے بھی اس کی شفاعت کر، اللہ عمل کے توفیق نصیب فرمائے۔ آگے وعلم، بیٹے یاد رکھنا، انما اخطاک لم یکن لیصیبک، یاد رکھنا جو مصیبت جو تکلیف تم پر آ گئی اس سے تم کبھی بچنے والے نہیں تھے، اسے کبھی بچنے والے نہیں تھے۔ وما اصابک وما اخطاک، اور جس سے تم بچ گئے ہو کبھی وہ تم کو پہنچنے والی نہیں تھی۔ وعلم، آخری بڑی اہم چیزیں، وعلم سن لے، ان النصر مع الصبر،
جب تم صبر کرو گے تبھی اللہ کی مدد. واہ ویلا چیخنا چلانا نہیں, شروع میں مصیبت آئے, اللہ دین ادا صابت مصیبت کالو راجعون, فوراً مصیبت آئے تبھی یاد کر لو, سمجھ گئے نا, صبر کر لو, اس صبر کا اجر و ثواب ہے. وہ صبر نہیں کہ خوب لڑے خوب جھگڑے کورٹ سے ہارے, ہائی کورٹ گئے سپریم کورٹ گئے ہر جگہ سے ظالم ہار گیا تو کہتا کیا ہے, ٹھیک ہے صبر کرتا ہوں قیامت کے دن بدلا لوں گا. کیا خیال ہے آپ لوگوں کا نا, اب کب رہے گا وہ, ٹھیک ہے یہ اس صبر کا کوئی فائدہ نہیں دوستو. صحیح بخاری کی روایت, نبی علیہ الصلوۃ والسلام گزر رہے ہیں, ایک عورت تھی اکلوتا بیٹا اس کا مر گیا ہے, آپ گزر رہے تھے لوگوں کے ساتھ, دیکھا تو ایک عورت قبر پڑا کر کے زور زور سے بچے کی محبت میں رو رہی ہے, جوان بیٹا ختم ہو گیا, صبر نہیں کر رہی ہے رو رہی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ہوا, لوگوں نے پوچھا لوگوں سے یہ کیا ہوا ہے, تو لوگوں نے کہا اللہ رسول اس بوڑھی اس عورت کا بیٹا مر گیا ہے, یہ اسی کی قبر ہے, ماں اسی کے پر آ کر کے رو رہی ہے. اللہ کے رسول لوگوں کو روک دیا آگے بڑھے, فرمایا امی بوڑھی ماں رونے سے کہا اس بیری وہتا سے بھی صبر کرو, اور اس مصیبت پر صبر کرنے کا اجر و ثواب کی نیت کرو. اتنا آپ نے نصیحت کیا سر اٹھائی رونا دھونا بھول گئی, اچھا الہی کا انی چل چل اپنا راستہ پکڑ, بھائی نکلم تو صرف کا مصیبتی تیرا بیٹا مرا ہوتا تب میں پوچھتی کہ کیسے صبر کیا, ہم کو صبر کرنے کی تلقین کر رہی ہے کر رہا ہے. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا, بوڑھی یہ نہیں سمجھ جانتی تھی کہ یہی اللہ کے رسول ہیں, بڑی زور سے الہی کا انی چل یہاں سے, بھائی نکلم تو صرف کا مصیبتی میری مصیبت تجھ پر آئی ہوتی تب میں پوچھتی صبر کس کو کہتے ہیں. اللہ کے رسول آگے بڑھ گئے, کیوں اللہ نے یہی ہوئے حکم دیا ہے, جیسے آپ اللہ رسول تو چلے گئے. لوگوں نے کہا بوڑھی ماں معلوم ہے کون تھے, پتہ نہیں کون تھا, ہم کو سمجھانے کے لیے, ارے اللہ کے بندی اللہ کے رسول, ہاں اللہ کے رسول, آپ اس کے پاؤں تلے زمین نکلی, اللہ صبر کرو, عالم ان نصر ما صبر, اللہ کی نصرت مدد آئے گی لیکن جب تم صبر کرو گے, سب کس کے لیے, اللہ کے لیے. آپ وہ بوڑھی عورت بھگی اللہ کے رسول کے گھر کا پتہ لگاتے ہی وہ آئی, دروازہ کھٹکھٹایا کھٹکھٹائی تو اللہ رسول نکلے کہ وہی عورت ہے جس نے آپ کو ڈانٹ کر بھگایا تھا, الیک انی فانک لم تصبک مصیبتی, یا رسول اللہ میں نے آپ کو پہچانا نہیں میں صبر کروں گی. اللہ رسول نے فرمایا اب تمہارے اس صبر کا کوئی فائدہ نہیں, الصبر عند الصدمۃ الاولی, الصبر عند الصدمۃ الاولی, صبر وہ ہے کہ مصیبت آتے ہی انا للہ پڑھے اور اسی وقت اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے صبر کرے. صبر کرے, اولاد مری ہے رونا تو آ ہی جاتا ہے لیکن انسان صبر کرے تمہاری طرح سے نہیں, تو پتا کیا چل گیا, اس سب ساری لڑائی لڑنے کے بعد جو ہمارے آخر میں کیا کہتے ہیں, ٹھیک ہے صبر کرتے ہیں وہاں ملیں گے, کہاں بدلا لیں گے, اب وہ صبر نہیں ہوا. الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون, وعلم ان النصر مع الصبر, آخری چیز وان, اور دو چیزیں, وان الفرج مع الکرب. دوستو کتنی اہم چیز عبداللہ یاد رکھنا, ان الفرج مع الکرب, ہمیشہ پریشانی کے بعد ہی حالات اچھے بگڑتے ہیں. ایک مرتبہ تو انسان کو جو مصیبتیں آتی ہیں, کوئی ضروری نہیں کہ آپ کے گناہوں کی سزا ہو, کبھی ایسا ہوتا ہے کھرے کھوٹے کی تمیز کے لیے مصیبتیں آتی ہے. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً,
خیر اور شر کے ذریعے ہم تمہیں آزماتے ہیں اللہ اکبر. اگر مصیبت آئی ہے تو سمجھو کہ مصیبت آئی ہے, اس کے بعد اللہ تعالی رحمتوں کا دروازہ کھولے گا انشاءاللہ. لیکن کیا مطلب ہے, کچھ دن بھائی اللہ تعالیٰ کو دینا ہوتا تو اب تو واقعی اللہ نہیں دے گا. کیوں؟ اللہ رسول فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ دیتا ہے لیکن جب بندہ کہہ دے اب اللہ کیا دے گا ہم نے مانگنا ہی چھوڑ دیا تو اللہ پھر واقعی اس کو نہیں دیتا. اچھی امید رکھیں, اچھے اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھیں. آخری چیز وَأَنَّ مَعَ الْعُسْرِ, ہر تنگی ہر پریشانی کے بعد عربی گرامر کے اعتبار سے کم دو, ایک پریشانی میں صبر کیا تو کم سے کم ایک پریشانی کے بعد دو آسانی آئے گی. کم سے کم کتنا؟ دو. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اس آئے حدیث کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور ہمیشہ دوستو اس کو چلو ماں باپ نے نہیں لیکن اب تو آپ نے سن لیا نا, حدیث کو پڑھیں سمجھیں اور ہمیشہ دوسروں کو بیٹھا کر کے اس کو سمجھائیں.